شہباز شریف کی سیکرٹری اطلاعات نون لیگ اسماء بخاری کے گھر آمد، بولے کہ لیگی کارکنان سے پولیس کے بد سلوکی قابل مذمت ہے، خواتین کارکنان پر بہیمانہ تشدد فسطائی ذہنیت کا ثبوت ہے۔ ساندہ تکیہ بابا شاہ کا علاقہ مسائل کا گڑھ بن گیا، سیوریج بند، گندا پانی گلیوں میں داخل، تعفن پھیلنے سے مکینوں کا جینا دوبھر، شہری انتظامیہ کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے نعرے بازی۔ اور لاہوریوں کو عید پر قدرت کے شاہکار کا انمول تحفہ، جوہا ٹاؤن میں بھی تتلی گھر قائم، رنگ برنگی نیلی پیلی کالی اور سنہری تتلیوں کی پرواز، خوبصورت پھولوں میں گھومتی پھرتی تتلیاں دیکھنے والوں کو اپنے سحر میں جکڑ لیتی ہیں۔ تتلی گھر عید کے تینوں دن کھلا رہے گا۔